لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم بات کریں گے لفظ عبادت کے بارے میں کہ لفظ عبادت کا کیا معنی ہے، اس کا کیا مفہوم ہے. اس کو جاننا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ بہت سارے لوگ اس لفظ عبادت کے معنی بہت محدود لیتے ہیں، تو اس لیے اس کو جاننا ضروری ہے. پھر اگلا سٹیپ کیا ہوگا اس کا کہ میں آپ کو عبادت اور پوجا کے درمیان فرق سمجھاؤں گا، لیکن آج کے درس میں ہم صرف لفظ عبادت پر بات کریں گے. دیکھیں جی، لفظ عبادت جو ہے یہ عربی زبان کے لفظ عبد سے نکلا ہے. عبد، عین بے دال، یہ نا عبداللہ یا عبد ہوتا ہے نا لفظ عبد، اس سے مشتق ہے، اس سے نکلا ہے، اس کا روٹ ورڈ ہے جو عبد ہے. اور اس کا معنی کیا ہوتا ہے کہ آخری درجے کی عاجزی اور انکساری. امام راغب اصفہانی رحمت اللہ علیہ جو بہت مشہور عربی دان ہے، وہ لکھتے ہیں کہ اس کا مراد کیا ہے، اس کے بارے میں وہ لکھتے ہیں کہ العبادہ، کہ عبادت کیا ہے، ابلغ منہا لینہا غایت التذلل. عبادت جو ہے یہ عاجزی اور فروتنی کی انتہا کا نام ہے. تو امام راغب اصفہانی نے المفردات جو ہے نا، آپ کی بہت مشہور کتاب ہے، وہ لوگ جن کو عربی زبان سے شغف ہے وہ المفردات سے واقف ہوں گے، اس کے پیج 319 پر وہ اس کی یہ تشریح لکھتے ہیں. بہرحال عبادت جو ہے وہ عاجزی اور تعظیم کی آخری حد کا نام ہے. آخری حد کی تعظیم کا اظہار صرف اسی ہستی کے لیے روا ہے جو معبود برحق ہے، یعنی کہ اللہ عز و جل. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر عبادت ہے کیا، عبادت کہتے کس کو ہیں. ایک ہوتا نا عبادت کا ایک عام تصور ہوتا ہے کہ بھئی مصلی پر بیٹھ گئے، تسبیح پڑھ لی، نماز ادا کر لی، حج، زکوٰۃ، کیا عبادت یہیں تک ہے؟ کیا عبادت کا معنی صرف یہی ہے کہ شعائر اور فرائض کو ادا کرنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا، عمرہ کرنا، یہی عبادت صرف عبادت کے شعائر اور فرائض کو ادا کرنے کا نام ہے، یا اس کے علاوہ کوئی دیگر عبادتی کاموں کو انجام دینے کا نام بھی عبادتی ہے؟ مثلا دعوت و تبلیغ کرنا، قرآن کریم کا تلاوت کرنا، ذکر و اذکار کرنا، صدقہ خیرات کرنا. یوں سمجھیں کہ ایک مسلمان کے روزمرہ کے جتنے اعمال ہیں جو صحیح ہیں، شریعت کے مطابق ہیں، اس بتائے ہوئے راستے کے مطابق ہیں جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں بتایا ہے، چاہے وہ کھانا پینا ہو، اٹھنا بیٹھنا ہو، سونا جاگنا ہو، چلنا پھرنا ہو، بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنا ہو، چاہے جائز طریقے سے جو شہوت پوری کرنا، جیسے ہم بستری کرنا ہو، سفر کرنا، تعلیم و تعلم، اسی طرح روزی کا کمانا، والدین کے ساتھ حسن سلوک، اتحاد و اتفاق کی فضا قائم رکھنا، یہ تمام چیزیں، گھر بنانا تاکہ ایک عورہ ہو، گھر والوں کو چھت نصیب ہو، حفاظت ہو، غریبوں، مسکینوں، بیواؤں، حتیٰ کہ جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا، یہ سب عبادات میں شامل ہیں. کیونکہ یہ کام تم کیوں کر رہے ہو؟ یہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہے ہو، تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو کام کرو گے وہ کیا ہے؟ وہ عبادت ہے، اللہ کی عبادت ہے. تو بہت سارے لوگ ان تمام چیزوں کو عبادت سے خارج سمجھتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. عبادت کا صحیح شرعی مفہوم صرف یہاں تک نہیں ہے کہ آپ بنیادی عبادات کر لیں، اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ عبادت نہیں ہے. مسلمان کا تو ہر کام جو شریعت کے مطابق ہو اور مقصد اللہ کی رضا ہو وہ عبادت ہے. چاہے وہ کھیت جوت رہا ہو، چل پھر رہا ہو، سو رہا ہو، جاگ رہا ہو، کھانا کھا رہا ہو، ہر حال میں. اب قرآن و سنت سے ان چند دلیلوں کو میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. پہلے تو ہم سورہ زاریات کی آیت لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو انس و جن کو تخلیق فرمایا تو اس کے پیچھے مقصد کیا تھا؟ کہ یہ اللہ کی عبادت کریں، اللہ کی عبادت کریں، یعنی کہ ان کی ایگزسٹنس، ان کے وجود کا مقصد ہی عبادت ہے. تو ان کا ہر کام جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں کیا جائے گا وہ عبادت ہے. کہ سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسانوں اور جنوں کو تخلیق صرف عبادت کے لیے کیا ہے، صرف مسلوں پہ بیٹھنے کے لیے نہیں کیا. ان کا ہر کام، وہ جاب پر جا رہا ہے، حلال رزق کما رہا ہے، محنت کر رہا ہے، یہ تمام کام عبادت میں داخل ہو جائیں گے.
اسی طرح سورہ انعام میں اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دیجئے قُلْ اِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہہ دیجئے کہ بلا شبہ میری نماز، میری عبادت، میرا جینا، میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ اسی طرح حدیث شریف میں اب آ جائیں، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے اور بہت خوبصورت روایت ہے کہ اس میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب میں سے چند لوگوں نے آپ سے فرمایا کہ اللہ کے رسول، تمام نیکیاں تو مالدار ہی لے گئے، کیونکہ وہ نماز ادا کرتے ہیں جس طرح ہم نماز ادا کرتے ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں جس طرح ہم روزہ رکھتے ہیں، لیکن ساتھ ہی وہ اپنے زائد مال سے صدقہ بھی کرتے ہیں۔ اور بعض روایات میں یہ ہے کہ ہم لوگ صدقہ نہیں کرتے، وہ لوگ غلام آزاد کرتے ہیں، ہم لوگ آزاد نہیں کرتے کیونکہ ہم کر نہیں سکتے۔ تو آپ نے جواب دیا کہ کیا ایسا نہیں ہے، یعنی ایسا مت کہو، کیونکہ اللہ نے تمہارے لیے وہ چیزیں بنا دی ہیں جن کے ذریعے تم صدقہ کر سکتے ہو۔ پھر آپ نے وضاحت کی، دیکھو ہر تسبیح یعنی سبحان اللہ وغیرہ کہنا یہ صدقہ ہے، ہر تکبیر اللہ اکبر کہنا یہ صدقہ ہے، ہر تحمید الحمدللہ کہنا یہ صدقہ ہے، ہر تحلیل لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ صدقہ ہے، تمہارا اپنی جنسی خواہش کو پورا کرنا بھی صدقہ ہے، یعنی جو شریعت میں جس کی اجازت ہے اس طریقے سے جنسی خواہش کو پورا کرنا بھی صدقہ ہے۔ یہ سن کر صحابہ کرام کو تعجب ہوا۔ تو اب آپ اس سے دیکھیں کہ کس قدر ہر عمل جو ہے نا، جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ مسلمان کا ہر عمل جو ہے وہ نیکی ہے، تو یہ سن کر صحابہ اکرام کو بڑا تعجب ہوا۔ تو انہوں نے سوال کیا کہ یا اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم میں سے کوئی اگر اپنی جنسی خواہش کو پورا کرتا ہے تو اس کے بدلے میں بھی پھر اجر ملے گا، یعنی جائز طور پر اپنی جنسی خواہش پوری کرنا؟ تو آپ نے اپنے صحابہ سے سوال کیا، اچھا یہ بتلاؤ کہ اگر کوئی اپنی خواہش حرام طریقے سے پوری کرتا ہے تو گناہ ملے گا کہ نہیں؟ بالکل ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی اپنی خواہش حلال طریقے سے پورا کرے تو اس کو اجر حاصل ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنا خوبصورت، کتنا پیارا دین ہے۔ اس لیے ہم کیا کہتے ہیں کہ اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف، کہ قدم قدم پر جو مسلمان کا عمل ہے وہ اس کے لیے باعث ثواب ہے، کیونکہ اس کی نیت اپنے رب کو راضی کرنا ہے، وہ اپنے رب کو ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ اچھا، اسی طرح بخاری اور مسلم میں متفق علیہ جو حدیث آتی ہے، یعنی یقین تو جو کچھ بھی اللہ کی خوشنودی کے لیے خرچ کرتا ہے اس پر تجھے اجر حاصل ہوگا، یہاں تک کہ جو تو کچھ بیوی کے منہ میں داخل کرتا ہے وہ بھی، یعنی کہ جو اس کو منہ میں تو نوالا داخل کرے گا نا بیوی کے، اس پر بھی تجھے اجر ملے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی طرح ایک درجہ صحیح کی روایت میں آتا ہے کہ ما اطعمت نفسک فہو صدقت، کہ جو تو اپنی نفس کو کھلاتا ہے، کیونکہ انسان کو بھی تو کھانے پینے کی حاجت ہے نا، زندہ رہنے کے لیے، کام کرنے کے لیے، جو صحیح معنوں میں جو شریعت کے احکامات ہیں ان پر عمل کرنے کے لیے کھانا پینا ضروری ہے۔ تو اس نیت کے کہ باری تعالیٰ میں اپنی زندگی آپ کے بتائے ہوئے اصولوں پر گزارنا چاہتا ہوں اس لیے کھا رہا ہوں، تو وہ بھی صدقہ ہے۔ اسی طرح فرمایا کہ بھئی دیکھو وہ جو تُو نے اپنی بیوی اور بچوں کو کھلایا اور نوکر کو کھلایا وہ بھی صدقہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا، اسی طرح ایک صحابی کہا کرتے تھے کہ جس طرح میں اپنے قیام پر ثواب کی امید رکھتا ہوں اسی طرح میں اپنی نیند پر بھی ثواب کی امید رکھتا ہوں۔ تو بہت ساری احادیث مبارکہ ہیں اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے دلیل کے ساتھ، کہ دیکھیں عبادت کا مفہوم و معنی و مطلب ہماری زندگی کے ہر جز اور ہر فعل کو شامل ہے، کوئی بھی نیک کام عبادت سے خارج نہیں ہے، کیونکہ پہلی آیت سے مراد صرف عبادتی شعائر مثل نماز، روزہ وغیرہ ہی نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ داخل ہے اس میں۔ تو ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس کو صرف مختصر اس طرف ہی کر دیں کہ عبادت کا مفہوم صرف ان چیزوں کو ادا کرنا ہے، نہیں، بلکہ ہر کام ہے، چاہے تم مسجد میں بیٹھے ہو، تم نماز پڑھ رہے ہو، تم کعبے کو بس دیکھ رہے ہو، سبحان اللہ، اس کی بھی تمہیں، اس کا بھی تمہیں اجر ملے گا۔ تم اس نیت سے سو رہے ہو کہ باری تعالیٰ قوت و طاقت آئے گی تو تیرے حکم کے مطابق زندگی کے کام کر سکوں گا، وہ بھی پھر تمہارے ساتھ یہی معاملہ ہوگا۔ تو بہرحال یہ بات یاد رکھی اور ذہن نشین کر لیجئے کہ ایک مسلمان کے تمام نیک اعمال بنیادی اور فروعی، فرائض و غیر فرائض، اسی وقت عبادت شمار ہوں گے اور عند اللہ مقبول ہوں گے جب ان دو شرطوں، یعنی ایک تو اخلاص ہو اس کے عمل میں، دوسرا وہ کام شریعت کے موافق ہو، شریعت کے مطابق ہو۔
تو یہ دونوں شرطیں پوری ہوں گی تو بھئی ٹھیک ہے، وہ اس کے لیے اجر و ثواب کا ہے. اخلاص نہیں ہوگا تو اخلاص کیا ہے؟ کہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں اس سے مراد اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے، اس کی خوشنودی حاصل کرنا ہے. دکھاوا کرنا نہیں ہے، ریا کرنا نہیں ہے، لوگوں کی خوشنودی حاصل کرنا نہیں ہے، ورنہ پھر عبادت کی رحمت کے بجائے وہ تو پھر زحمت بن جائے گی. یہ تم نے اللہ کے لیے تو کیا نہیں نا. اچھا کھانا پینا ہے، اگر کھانا پینا شریعت کے مطابق ہے اور اخلاص کے ساتھ ہے تو عبادت ہے. بھئی کھانا کھانے سے پہلے آپ دائیں ہاتھ سے آپ کھانا کھا رہے ہیں، کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ رہے ہیں، اچھا پانی پی رہے ہیں تو تین سانس میں پی رہے ہیں، بسم اللہ پہلے پڑھ رہے ہیں، بیٹھ کے پی رہے ہیں، یہ تمام تقاضے بھی آپ پورے کر رہے ہیں کیونکہ آپ نے زیادہ سے زیادہ ثواب کمانا ہے. دیکھیں پیاس تو بجھ جائے گی پانی پینے سے، لیکن اگر اس میں یہ نیت شامل حال ہو جائے تو پھر اجر و ثواب ہے. سونا جاگنا اسلامی آداب کے مطابق عبادت ہے. سوتے وقت داہنی کروٹ پر سوئیں، سونے کی دعائیں پڑھ لیں، پیٹ کے بل نہ سوئیں. اب مجبوری ہے، کوئی تکلیف ہے اور بات ہے، عام حالات کی بات کر رہا ہوں. سو کر اٹھنے کے بعد دعا پڑھ لیں کہ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، کرم ہے اس پاک پروردگار کا جس نے موت کے بعد اٹھایا اور لوٹنا اسی ہی کی طرف ہے. اسی طرح قضاء حاجت ہے، قضاء حاجت جیسی چیز، آپ جا رہے ہیں دعا پڑھ لیں داخل ہونے سے پہلے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. پھر نکلتے وقت غفرانہ کا پڑھ لیا آپ نے، اندر داخل ہوتے ہوئے بایاں پیر پہلے ڈال رہے ہیں، باہر نکلتے ہوئے دایاں پیر. تو تھوڑی تھوڑی چیزیں جو ہیں اگر آپ کرتے رہیں تو یہ تمام چیزیں کیا ہو رہی ہیں، آپ عبادت کر رہے ہیں. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنی آسانیاں پیدا فرمائی ہیں، جنت میں جانے کے کتنے سامان ہیں کہ روز مرہ کے تمام معمول جو ہمارے کام ہیں اس میں اخلاص شامل ہو جائے، اللہ کی رضا شامل ہو جائے اور شریعت کی موافقت شامل ہو جائے تو پھر عبادت ہی عبادت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ ہم سب کو دین اسلام پر ثابت قدم رکھ اور ہمیں اس کے اعمال، اپنے اعمال کو دین کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اخلاص عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.